अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबक नंबर 14 नून साकिन और तनवीन इदगाम इक़लाब। नंबर 3 इदगाम नून साकिन या तनवीन के बाद हर्फ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो इदगाम होगा रा और लाम में बगैर गुन्ना के और बाकी 4 हरूफ में गुन्ना के साथ। हरूफ यरमलून 6 हैं और वो ये हैं या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। नंबर 4 इक़लाब नून साकिन या तनवीन के बाद हर्फ बा आ जाए तो इक़लाब होगा, यानी नून साकिन और तनवीन को मीम से बदलकर इख्फा करें, यानी गुन्ना करके पढ़ें। इदगाम के हिज्जे इस तरह करें जैसे मैं यक़ूलु, मीम नून या ज़बर मैं, या ज़बर या, मैं या, क़ाफ वाव पेश कू, मैं यक़ू, लाम पेश लो, मैं यक़ूलु। इक़लाब के हिज्जे इस तरह करें जैसे मीम बादी, मीम नून ज़ेर मिन, बा ऐन ज़बर बा, मीम बा, दाल ज़ेर दी, मीम बादी। मैं यक़ूलु, मीम या ज़बर मैं, या ज़बर या, मैं या, क़ाफ वाव पेश कू, लाम पेश लो, मैं यक़ूलु। मिन वरक़िल जन्नति, मीम वाव ज़ेर मिन, वाव ज़बर वा, मिन वा, रा ज़बर रा, मिन वरा, क़ाफ लाम ज़ेर क़िल, मिन वरक़िल, जीम नून ज़बर जन, नून ज़बर ना, जन्ना, ता ज़ेर थी, मिन वरक़िल जन्नति। मिन यौमिन, मीम या ज़ेर मी, या वाव ज़बर यौ, मी यौ, मीम दो ज़ेर मिन, मिन यौमिन। मिन वलिय्यिन, मीम वाव ज़ेर मिन, वाव ज़बर वा, मिन वा, लाम या ज़ेर ली, मिन वली, या दो ज़ेर यिन, मिन वलिय्यिन। मिन मशहदिन, मीम मीम ज़ेर मिम, मीम शीन ज़बर मश, मिम मश, हा ज़बर हा, दाल दो ज़ेर दिन, मिन मशहदिन। मिन मिस्लिही, मीम मीम ज़ेर मिम, मीम सा ज़ेर मिस, मिम मिस, लाम ज़ेर ले, हा कड़ी ज़ेर ही, मिन मिस्लिही। मिन नसीरिन, मीम नून ज़ेर मिन, नून ज़बर ना, मिन ना, साद या ज़ेर सी, मिन नसी, रा दो ज़ेर रिन, मिन नसीरिन। मिन नुत्फ़तिन, मीम नून ज़ेर मिन, नून ता पेश नुत, मिन नुत, सा ज़बर फ़ा, मिन नुत्फ़ा, ता दो ज़ेर तिन, मिन नुत्फ़तिन। मिर रब्बिका, मीम रा ज़ेर मिर, रा बा ज़बर रब, मिर रब, बा ज़ेर बी, मिर रब्बी, काफ ज़बर का, मिर रब्बिका। मिर रब्बिहिम, मीम रा ज़ेर मिर, रा बा ज़बर रब, मिर रब, बा ज़ेर बी, मिर रब्बी, हा मीम ज़ेर हिम, मिर रब्बिहिम। मिन लदुन्हु, मीम लाम ज़ेर मिल, लाम ज़बर ला, मिल्ला, दाल नून पेश दुन, मिन लदुन, हा पेश हु, मिन लदुन्हु। यकुल्लहु, या ज़बर या, काफ लाम पेश कुल, यकुल, लाम ज़बर ला, यकुल्ला, हा उल्टा पेश हु, यकुल्लहु। किताबन यल्क़ाहु, काफ ज़ेर की,
تاكل زبرتا كتا بايا دو زبر بي كتابي يا لام زبر يل كتابا يل قاف كلا زبر قا ها بيشه كتابا يلقاه رجل يسعى را زبر را جيم بيش دو رجو لام يادو بيش لوي رجل ياسين زبر يس عين كلا زبر ع رجل يسعى هدى وذكرى ها بيشه دال وودو زبر دو هدى واو زبر و هدى و ذا الكاف ذير ذك را كلا زبر را هدى وذكرى وجوه يومئذ واو بيشو جيمو بيشدو وجو ها يادو بيش هوي وجوه يا زبر يو ميم زبر ما وجوه يوم همزة زير إي ذال دو زير ذن وجوه يومئذ برحمة منه بازر بي راح زبر رح برح ميم زبر ما برحمة تاميم دو زير تم برحمة ميم نون زير من ها بيشه برحمة منه سراجا منيرا سين زير سي را ألف زبر را سرا جيم ميم دو زبر جم سراجا ميم بيشمو نون يا زيرني را دو زبرا سراجا منيرا حطة نغفر لكم حطا ذي حطا زبرطا حطة تانون دو بيشتن حطة نون غين زبر نغ حطة نغ صار ذير فر حطة نغفر لام زبلا كاف ميم بيشكم حطة نغفر لكم خلق نعيده خالان زبر خل قاف نون دو زرق خلق نون بيشنو خلق نو عين يا زرعي دال بيش دو ها التا بيشه خلق نعيده محمد رسول الله ميم بيشمو حامين زبر حم محم ميم زبر ما محمد دال را دو بيش در محمد را زبر را سين وو بيش سو محمد رسول لام لام بيش لل محمد رسول لام كلا زبر لا هذره محمد رسول الله رؤوف رحيم را زبر را همزة و پیش او رؤو فرادو پیش فر رؤوف را زبر را حیا زیر حی میم دو پیش من رؤوف رحيم مصدقا لما ميم بيشمو صاد دال زبر صد مصد دال زيدي مصدي قاف لام دو زبر قل مصدقا لام زيلي ميم لزبر ما مصدقا لما ويل لكل واو يا زبر وي لام لام دو بيش لل ويل لام زيلي ويل لي كاف لام بيش كل لام زيلي ويل لكل من بعد ميم زير ميم باعين زبر باع من باع دال زير دي من بعد من بقالها ميم زير ميم باقاف زبر بق من بق لام زير لي ها ألف زبر ها من بقالها أنبئهم همزة ميم زبر أم با همزة زير بئ أنبئ ها ميم بيشهم أنبئهم لينبذن لام زبر لا يا ميم بيش يم
ليم با زبر با ليم با ذال نون زبر ذن نون زبرنا لينبذن قولا بليغا قاف واو زبر قو لام ميم دو زبر لم قولا با زبر با قولا با لام يا زيلي غين دو زبر غن قولا بليغا خبيرا بصيرا خا زبر خا با يا زيل بي خبي راميم دو زبر رم خبيرا با زبر با صاد يا زيل صي خبيرا بصي را دو زبر رن خبيرا بصيرا جنة بربوة جيم نون زبر جن نون زبرنا جنة تاميم دو زيتم جنة بازير بي رابا زبر راب جنة برب واو زبر و تادو زيت جنة بربوة كرام بررة كاف زير كي را ألف زبر را كرا ميم ميم دو زير ميم كرام با زبر با را زبر را كرام برا را زبر را تادو زيت كرام بررة حل بهذا حالام زير حل لام ميم دو پیش لم حلم بازر بي ها كڑا زبر ها ذال ألف زبر ذا حلم بهذا صم بكم صاد ميم پي صم ميم ميم دو پیش مم صم با كاف پیش بك ميم دو پیش من صم بكم